बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 6 दिसंबर है और जुमअतुल मुबारक का दिन है। बात करेंगे डस्का सियालकोट ज़ारा कत्ल केस के हवाले से। कुछ डेवलपमेंट्स, कुछ मज़ीद चीज़ें इस केस में सामने आई हैं। मेरी कोशिश होती है एक दिन जब कोई चीज़ सामने आती है तो मैं उसके ऊपर वीडियो करता हूँ। गुज़श्ता रोज़ मैंने वीडियो नहीं की, लेकिन इस दौरान मुझे 2-3 चीज़ें पता चली हैं तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। एक तो बाकायदा तौर पे एक बार फिर गवाही सामने आ गई है और वो ये है कि जी अब जो पता चला है वो ये है कि ज़ारा जो है वो वाकई प्रेग्नेंट थी। वो कितनी थी, कैसे थी, क्या मामला है, आगे चल के आज की वीडियो में इसको बताएंगे। तो इस तरह तो ये मामला जो है वो 2 जाने लेने का है। अच्छा, दूसरा जो है मामला वो है 2 मुल्ज़मान जो है उनको बेगुनाह बाकायदा तौर पे पुलिस अब ज़रा ये बता रहे हैं कि उनको सीधा सीधा बेगुनाह करार दे दिया गया है। इस मामले में 8 मुल्ज़मान हैं जिनमें से 4 बाकायदा तौर पर जुडिशल हुए हैं, उनको तफ्तीश किया गया, उनके हवाले से चालान बन रहा है। 4 मुल्ज़मान ऐसे थे जिनको पुलिस ने हिरासत में लेकर उनसे तहकीकात हो रही थी और उनकी अभी ना गिरफ़्तारी डाली गई थी ना कोई और मामला था। तो 2 मुल्ज़मान के हवाले से ख़बर यह है कि वो बेगुनाह हैं। डीएसपी साहब, डीएसपी आबिद, ये पुलिस के अफसर हैं और इन्होंने तफ्तीश में भी ये रहे हैं। इन्होंने एक जो है बताया है बाकायदा तौर पे कि सुगरा ने जब उसको इन्वेस्टिगेट किया गया, तफ्तीश की गई उससे, तो उसने इस कत्ल के जो मुहर्रिकात हैं, वजूहात क्या हैं, वो 2-3 जो है वो आगे चल के आपको सुना भी देता हूँ उनकी गुफ्तगू कि उन्होंने इसके मुहर्रिकात के हवाले से क्या बताया है। कि सुगरा जो है, ज़ाहिर है जो ये बता रहे हैं चालान में भी इन्होंने यही मामलात लिखे होंगे, तो मेरा ख़्याल से चालान में जो कत्ल के मुहर्रिकात हैं वो यही लिखे जाएंगे, तो वो भी आगे चल के आपको बताता हूँ। तो इस केस के हवाले से 2-3 चीज़ें जो है वो डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले 2 मुल्ज़मान जो है इसमें बेगुनाह करार दे दिए गए हैं। यास्मीन और सुगरा और नवीद इस मामले में मरकज़ी मुल्ज़मान जो है वो रखे गए हैं। जो मेरी इतलात हैं ज़रा यही बताते हैं कि इन तीनों ने बराबर किरदार अदा किया है इसकी मनसूबाबंदी, इसको करने में और फिर इसके बाद एग्जीक्यूशन और उसके बाद डिस्पोज ऑफ करने तक। ये तीनों मुल्ज़मान जो हैं पुलिस की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये इसमें मरकज़ी किरदार हैं और इनको रखा गया है। और अब्दुल्ला जो है वो महज एक सहूलतकार के तौर पे सामने आया, जो बेटा था यास्मीन का, और उसने माँ और नानी के कहने के ऊपर ये बॉडी डिस्पोज ऑफ की। लेकिन पुलिस ज़रा ये बता रहे हैं कि उसको सहूलतकार में नहीं रखा गया, वो भी उसके इल्म में था ये चीज़ और वो रोक सकता था इसको, तो इसलिए वो भी इस मामले में बराबर का जो है वो मुजरिम है और वो इसमें शामिल है। उसके ऊपर ये बाकायदा पुलिस ने जो वो रखी है। अच्छा, अब इसमें जो 4 बाकी मुल्ज़मान थे उसमें 2 मुल्ज़मान थे जो इसकी यास्मीन की बहन सबा है और उसका बेटा है। मैंने आपको पहले भी गालबन किसी वीडियो में ज़िक्र किया था कि जी उनके हवाले से पुलिस अभी तक पुलिस कहती है कि हमें इनके हवाले से कोई चीज़ सामने नहीं आई। अब लेकिन बाकायदा तौर पे पुलिस ने कल, जो हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, आपने मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर भी देखी होगी ये ख़बर, कि पुलिस ने ये अब कन्फर्म कर दिया है कि उन्होंने सबा को और उसके बेटे को इस मामले से क्लियर करार दे दिया। मैं पहले भी आपके साथ शेयर कर चुका था ऑन द रिकॉर्ड, क्योंकि पुलिस ने कहा नहीं था, इसलिए आज दोबारा जो है ये ख़बर आई है कि जी पुलिस ने सबा को और उसके बेटे को इस मामले से बेगुनाह समझ लें करार दे दिया है कि जी इसमें उनका महज इस हद तक ज़रूर है कि वो वहाँ मौजूद थी और वो पुलिस ने उसको वहीं से अरेस्ट किया और वो सारी चीज़ें, लेकिन पुलिस ये बताती है कि उनका इस मामले में कोई किरदार उस तरह सामने नहीं है। तो ये 2 मुल्ज़मान जो है इनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि ये बेगुनाह करार दे दिए गए हैं। अच्छा, अब आता हूँ जो ज़ारा की प्रेगनेंसी के पहले दिन से हमने भी रिपोर्ट किया था, हम सब ने, हमारे जितने भी, मैं अक्सर कहता रहता हूँ, जो भी दोस्त रिपोर्ट कर रहे हैं मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, वो अपना अपना किरदार अदा कर रहे हैं इस मामले में। हम सब ने, जो हमें पुलिस से और जो वहाँ के ज़राए से पता चला था, हमने यही बताया था कि शी वॉज़ प्रेग्नेंट, बट कुछ ज़्यादा बताया था। उसके बाद एक वीडियो मेरी मौजूद है, उसमें मैंने आपको बताया था कि जी थी ज़रूर, लेकिन वो 2-3 माह की थी, जो मुझे बाद में पता चला था कि जी वो प्रेग्नेंट थी और 2-3 माह की थी। फिर उसके बाद एक और चीज़ आई और वो थी जिन ख़वातीन ने इनके ज़ारा के टुकड़ों को जोड़ा था, जो गुस्ल देने वाली ख़वातीन थी, उन्होंने भी बाकायदा कहा था कि जी हमने सुना है कि वो थी और बच्चा निकाल लिया गया था और वो ज़िंदा था। बहरहाल वो भी उन्होंने बात की उसके ऊपर कोई, क्योंकि चीज़ ऐसी सामने आई नहीं तो इसलिए उसके ऊपर मज़ीद बात नहीं हुई और ना आगे, उन्होंने भी किसी से सुना था। लेकिन अब एक बार फिर ये बात सामने आई है कि जो खाला है ज़ारा की, बानो गालबन उनका नाम है, एक्चुअली होता ये है
کہ خواتین جو ہے ظاہر ہے ایسی کوئی بات ہوتی ہے تو وہ مردوں سے تو کرتی نہیں ہے، ظاہر ہے انہوں نے اپنی کسی بہت ہی اعتماد والی کسی خاتون کو یہ بتانا ہوتا ہے، تو ان کی جو خالہ ہیں اب وہ باقاعدہ طور پہ وہاں پہ جو ہمارے دوست گئے ہیں وہاں جا کے انہوں نے انٹرویوز کیے ہیں، ان کی خالہ نے ایک بار پھر ان کو کنفرم کیا ہے، بلکہ میں عظمیٰ صاحبہ جو اسٹرانگ عظمیٰ ان کا بھی انٹرویو ان کا اپنا غالباً ولاگ تھا وہ بھی میں دیکھ رہا تھا، وہ بھی بتا رہی تھیں، بلکہ انہوں نے تو باقاعدہ اس چیز کی شیورٹی دی ہے، وہ کہتی ہیں کہ جی ان کی خالہ کا یہ کہنا ہے کہ جی جو زارا ہے وہ 2 سے 3 ماہ کی پریگننٹ تھی، ویری انیشیل سٹیج ہوتی ہے ظاہر ہے، اور ان چیزوں کے حوالے سے میں بھی اس چیز کو بالکل ایڈمٹ کرتا ہوں اور اس چیز کو سپورٹ کرتا ہوں کہ واقعی خواتین جو ہوتی ہیں وہ کچھ اپنے ہی آس پاس کی خواتین کو یا اپنے ہسبینڈ کو اس معاملے کے حوالے سے والدین والد کو یا ان کو تو بتاتی نہیں ہیں، تو وہ کہتی ہیں کہ جی کوئی خالہ اس کی بہت ہی کلوز تھی اور رازدار بھی تھی اور بہت ساری چیزیں وہ خالہ کے ساتھ شیئر کرتی تھی، ماں اس کی ظاہر نہیں تھی، تو جو صغرا کے علاوہ اس کی جو دوسری خالہ ہے وہ جو ہے اس کو زارا نے یہ بتایا تھا کہ شی از پریگننٹ اور 2-3 ماہ کی پریگننٹ، تو 2-3 ماہ کی بڑی انیشیل ہوتی ہے، اگر کچھ تھا بھی صحیح ظاہر ہے تو وہ بچہ یا اس کی صورت یا زندہ بچہ اور یہ والی معاملات بالکل بھی نہیں تھے، تو یہ اب کنفرم ہو رہا ہے، اس کی فیملی والے اس کی خالہ کہہ رہی ہیں کہ جی وہ تھی اور وہ اس بات پہ باقاعدہ طور پہ گواہی بھی دینے کو تیار ہیں کہ جی مجھے اس نے کہا تھا اور وہ تھی، تو ظاہر ہے فیملی ہے، گھر کی خواتین ہیں، ان کی بات کو ویلیو دینی چاہیے، اگر وہ کہہ رہے ہیں تو ہم بھی یہی سمجھتے ہیں۔ اب قدیر کو نہیں پتہ تھا یا جو بھی معاملہ ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، بٹ یہ ہے کہ خواتین کہہ رہی ہیں کہ وہ تھی۔ یہ ایک چیز سامنے آئی تھی جو بڑی گواہی ہے، ظاہر ہے یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اب میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں کہ جی اس کے محرکات ہم بارہا آپ سے ذکر کر چکے ہیں اور آپ نے بہت سارے لوگوں کے انٹرویوز بھی سنے ہوں گے، اور اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ جو محرکات ہیں اس معاملے کے وہ یہی ہیں کہ جی جو ساس ہے وہ یہ سمجھتی تھی کہ میری بہو نے میرے بیٹے کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، اور یہی معاملہ اگر چلتا رہا تو سارے معاملات پہلے بیٹا میرے ساتھ کرتا تھا، بیٹا مجھے سپورٹ بھی کرتا تھا، محبت بھی کرتا تھا، بات بھی کرتا تھا، جب سے یہ بہو آئی ہے میری بھانجی آئی ہے اس نے تو میرے بیٹے پہ قبضہ کر لیا اور اس نے ہمیں سائڈ پہ کر دیا ہے، اور اس کو یہ خدشہ تھا کہیں ایسا نہ ہو۔ ایک چیز جو میں ڈی ایس پی صاحب کی گفتگو آپ کو سنا دیتا ہوں، اس میں واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ صغرا یہ سمجھتی تھی کہ اس نے کوئی کا جادو کروایا ہے میرے بیٹے پہ، یہ والی بات شروع سے ہم لوگ کر رہے ہیں، تو ذرا سن لیں، یہ جو ہے انہوں نے انٹرویو دیا ہے، آپ ذرا ان کی گفتگو تھوڑی سی سن لیں، وہ اس کے محرکات کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں، انشاءاللہ آگے اس کے اوپر مزید بھی بات کرتے ہیں۔ وجوہات جو موٹیوز اگر بات کریں تو صغرا جو ہے مقتولہ ہیں زارا، ان کے بارے میں کچھ اپریہنشنس تھیں کہ ان کا اکلوتا بیٹا تھا جو اس کا شوہر تھا، اور شادی کے بعد والدہ جیسے فیل کرتی کہ شاید میں اب اکیلی رہ گئی ہوں، پہلے بیٹا جو تھا وہ والدہ کے ساتھ ایک تسلسل میں رابطے میں تھا، بہنوں کے ساتھ تسلسل کے ساتھ رابطے میں تھا، شادی کے بعد اس نے اپنی لائف کو جیسے مینیج کرنا شروع کیا، بیوی اس کے پاس سعودی عرب چلی جاتی، تو یہاں پہ جو صغرا تھی اس کا یہ کہنا ہے کہ میں فیل کرتی تھی کہ میں بہت پیچھے ہوں، اور جو میرا بیٹا جو کبھی میرے ساتھ ہی رہتا تھا اس کو چھیننے میں شاید جو زارا ہے اس نے کچھ ایسا عمل کیا ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ میرا بیٹا جو ہے اب اس طریقے سے میرے ساتھ رابطے میں نہیں جس طریقے سے شادی سے پہلے رابطے میں تھا۔ یہ ایک ایسی جیلسی تھی یا آپ اس میں ایمپٹینس اس کی تھاٹس میں آ چکی ہوئی تھی کہ جن کو وہ یہ سمجھتی تھی کہ اگر یہ راستے سے ہٹ جائے تو وہ دوبارہ اسی وقت میں دوبارہ چلی جائے گی جہاں پہ اس کا بیٹا اور وہ اس کے رابطے میں رہے گا، اور وہ سینٹر اسٹیج میں آ جائے گی دوبارہ اپنی فیملی میں کہ تمام لوگ اسی کی طرف رجوع کریں۔ ڈی ایس پی صاحب کی گفتگو آپ نے سن لی، وہ باقاعدہ طور پہ واضح طور پہ، اور میں یقین جیسے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں وہ ایسے ہوا میں تو بات کر نہیں رہے تھے، انہوں نے جو انویسٹیگیشن کی ان کے پاس بھی رپورٹ آئی ہوگی کہ انویسٹیگیشن نے خاتون میں کیا بتایا ہے اور چالان میں کیا کچھ یہ لوگ ڈالنے جا رہے ہیں، تو ان کی بات ظاہر ہے بہت ویلیو رکھتی ہے، اور لگ یہی رہا ہے کہ یہ وہ چیزیں تھیں، حسد، جلن بہو سے، اور پھر بیٹے پہ قابو ہونے کا خوف، اور ساتھ ساتھ جو عملیات اور جادو اور اس والی چیزیں جو ہے یہ خواتین کے ذہنوں میں اکثر و بیشتر ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے یہ سارا معاملہ پیش آیا۔ بہرحال یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھیں جی جو زارا کیس کی ہیں، ہماری کوشش ہے اس کے اوپر بات کریں، آپ لوگ بھی سوالات اپنے بھیجتے ہیں، میں بہت شکر گزار ہوں، 2 سوالات آپ لوگوں کے ہیں جن کے اوپر میں کام کر رہا ہوں، انشاءاللہ مجھے جو ہی جواب ملے گا کل پرسوں ترسوں جب بھی ملے گا تو میں اس کے اوپر ضرور ویڈیو کروں گا اور آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ بھی کروں گا۔ سب کی کوششوں کو سراہنا چاہیے جو بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور کوشش سب کا مقصد زارا کو انصاف دلوانا اور ظالموں کو عبرتناک انجام تک پہنچانا ہے۔ اللہ اس میں سب کا حامی ناصر ہو، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔